کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دیں, اللہ پاک آپ کے تمام سکیرہ گبیرہ گناہوں کو معاف کر دیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور بہت ہی اعلیٰ قسم کا عمل ہے. یہ ان لوگوں کے لیے عمل ہے کہ جیسے ہی آپ اگر کسی بیٹی کو, یہ والدین کے لیے میں بتا رہی ہوں کہ جیسے آپ اپنے بیٹے کی شادی کرتے ہو, ٹھیک ہے, اور اگر بیٹی ہے تو جیسے ہی آپ اپنی بیٹی کی شادی کرتے ہو تو یہ دلہن اور دلہا دونوں میں سے ایک کوئی کرے, ٹھیک ہے. تو طریقہ کیا ہے کہ آپ جب بیٹے کے لیے دلہن لے کے آئیں تو اس کے پیشانی پر یعنی ماتھے پر ہاتھ رکھ کر یا ماتھے پر سے پکڑ کر ہاتھ سے, تو آپ نے جو دعا ہے بس ایک مرتبہ یہ پڑھ لینی ہے. یہ لازمن دعا پڑھیں تو انشاءاللہ کبھی بھی ایک تو فرما بردار ہوگی, کبھی آپ لوگوں کا برا نہیں چاہیں گی, ٹھیک ہے, اور کبھی آپ لوگوں سے مطلب کہ گلہ نہیں کرے گی, خوش باش اس گھر میں اس کی خیر و برکت ہوگی, اس کے آنے سے خیر و برکت ہوگی. ایک چھوٹا سا عمل ہے یہ, لازمن جو والدین ہیں وہ لازمن کیا کریں کہ اللہم انی اسالک سے لے کر علیہ تک آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. چھوٹی سی دعا ہے, بے شک کاغذ پر لکھ کر جب دلہن اندر داخل ہو تو پڑھ کر ضرور اس کے پر پھونک مار دے. ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ, معذرت کے ساتھ, اے اللہ میں تجھ سے اس کی بھلائی اور اس کی عادات, اس کے اخلاق, اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں یا کرتی ہوں, اور اس کے شر اور اس کے اخلاق و عادات کے شر سے تیری پناہ مانگتی ہوں. تو جیسے ہی آپ یہ دعا پڑھتے ہو تو انشاءاللہ ضرور اللہ پاک اس بات کو اس کے مطلب کہ اس دلہن کے لیے یا اس بیٹے کے لیے, اچھا بیٹے کا میں بعد میں طریقہ بتاؤں گی, دلہن کا یہ ہے کہ اس کے جب مائیں پیار دیتی ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھیں گی تو انشاءاللہ ضرور ان کے لیے خیر و برکت ہوگی, انشاءاللہ ضرور اس کے شر, خدا نہ خواستہ اگر اس کے ساتھ کوئی مصیبت یا پریشانی آنی ہوگی وہ بھی ختم ہو جائے گی. یہ لازمن کیا کرے چھوٹے چھوٹے اسلامک طریقوں سے چلو, ہمارا اسلام بلند ہے, بالا ہے, ہم اگر اپنی یقین مانیں کہ اسلام کے طریقوں کو اختیار کر کے چلیں تو ہماری قوم دنیا کی سب سے بلند طاقتور قوم ہو. تو یہ جو میں نے آپ کو جو دعا بتائی ہے یہ ابو جو ہے داؤد کی کتاب میں بھی یہ دعا لکھی گئی ہے, ٹھیک ہے. یہ دعا, اچھا یہ اب دلہن کے لیے آ جاتا ہے کہ جب اپنے مطلب کہ شوہر کے پاس ہوتی ہے تو اپنے شوہر کے سر پر ہاتھ رکھ کر, بیوی کے لیے ہے کہ اپنے شوہر کے سر پر ہاتھ رکھ کر, ماتھے پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھ لے, اور یہ دعا تین مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ کبھی بھی لڑائی جھگڑا ناچاکی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا. اور جو دلہن کے لیے پڑے گا اس کے لیے بھی نایاب ہے, اور جو شوہر کے لیے پڑے گا اس کے لیے بھی نایاب ہے. لازمن کیجئے گا انشاءاللہ جتنی بھی پریشانی دکھ تکلیفیں ہیں وہ جو اس کے ذریعے سے آنی تھی وہ چیز ختم ہو جائے گی. یہ لازمی, یہ چھوٹا سا ایک طریقہ ہے, یہ ہم لوگ نہیں کرتے, یہ لازمن کرنا چاہیے تو اس کے شر سے آپ لوگ بچ جاؤ گے اور اس کی اچھائی جو ہے ابھر کے سامنے آ جائے گی. بھلائی کی دعا ہے, اس کی عادات کی دعا ہے, یا عادتوں کی دعا ہے, اخلاق کی دعا ہے کہ اس کا اللہ پاک اخلاق, اور جب اللہ پاک سے دعا کرتے ہو تو اللہ پاک قبول کرتے ہیں. اللہ پاک کہتے ہیں ہاں میرے بندے نے میرے لیے دعا کی, کون اللہ پاک کہتے ہیں کون ہے مجھ سے جو مانگے اور میں اس کو عطا کروں. اللہ پاک وہ بندے کے لیے بکرار ہوتے ہیں کہ کوئی جو ہے وہ مجھ سے مانگے اور میں اس کو عطا کروں. تو آپ کو سب سے خوبصورت ایک وقت عطا کا میں بتاتی ہوں, تہجد کا وقت ہے کہ آپ نے اگر کوئی دعا مانگنی ہو یا کوئی دعا اللہ سے منظور کروانی ہو تہجد کے وقت صرف 3 دن وہ دعا مانگے تو میں کہتی ہوں 3rd day بھی نہیں آئے گا آپ کی دعا قبول ہو جائے گی. یہ ایک بہت نایاب طریقہ ہے اللہ پاک کو منانے کا, اللہ پاک سے دعا کرنے کا. تو انشاءاللہ آپ یہ طریقہ اختیار کریں, دعا کریں, اللہ کو منائیں, اللہ کے طریقوں کو اختیار کریں, جو شریعت نے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طریقے اختیار ہمیں بتائے ہیں وہ طریقہ کریں. یہ طریقہ اپنی جو ہے شوہر کے لیے اختیار کرو, جو بہنیں ہیں والدین ہیں اپنی جو نئی بیٹیاں لاتے ہیں یا اپنے بیٹوں کی جو بیویاں لاتے ہیں ان کے لیے اختیار کریں تو انشاءاللہ کبھی بھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا بلکہ اس کی برکت اس گھر میں داخل ہو جائے گی, ٹھیک ہے. باہر سے اگر کوئی آتا ہے تو ہمیں نہیں پتا ہوتا اس کے بارے میں اتنا, لیکن جب یہ دعا پڑھ لو گے تو اس کی برکت اس گھر میں آنا شروع ہو جائے گی. ہر کوئی اپنا رزق اور ہر کوئی اپنی برکت اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے.
ٹھیک ہے. اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ خوب کا نقش دیا جائے, یعنی محبت کا, چاہت کا نقش دیا جائے, جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال, اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے, وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا, ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے, عملیات کا لیا ہوا نقش ہے اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا, تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا, پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے, آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے, اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں, اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں, واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں, عملیات پیش کی ہیں, روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے, بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں, اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے, بھائیوں کی مدد کی جا سکے. اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے, ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے, یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے, رشتوں میں بندش ہے, کالا جادو جیسے سفلی جادو, جنات, نظر بد, اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں, پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں, طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے, کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے, کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا, ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے, تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے, رشتے کی بندش, محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں, اور سانس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے. اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں, لاپرواہی کرتے ہیں, ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں, ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے, لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات, آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد, میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے, میرے چچا بھی ہیں, میرے استاد بھی ہیں, ان کا نمبر دیا جائے گا. بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں, اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں. ٹھیک ہے, خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہیں ان سے بھی بات کر سکتی ہیں, ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو, بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے, یہاں تک کہ 1000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بونگ, وٹا, لاٹری, ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی, اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں, تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں, میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں, واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں, ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں, کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے, تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں, سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور 2 یا 3 میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں, زیادہ میسج نہ کریں, یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس ایپ نمبر ہوگا, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد